कैसे पॉलिटिकल वर्कर बनते हैं, कैसे किया जाता है। मेरा लीडर हुसैनी नजरिए पे यकीन रखने वाला लीडर है। और याद रखें, मैं आपको बता दूं, तौहीद के कायल है फराज, हम मोहब्बत में भी तौहीद के कायल है फराज। एक ही शख्स को महबूब बनाए रखा। साहब, हमारी हुकूमत, हमारी सियासत इमरान खान से शुरू होती है, इमरान खान पे खत्म होती है। आप बात करेंगे, आप हमें देंगे दर्स बहादुरी के। आपकी बेबसी, आपकी लाचारी, आपकी बुज़दिली, आप में तो इतनी जुर्रत नहीं है, आप में तो इतनी हिम्मत नहीं है, आप में तो इतनी अल्लाह ने हौसला नहीं दिया कि आप इस मुल्क के ताकतवर तबके से कम यह बात कर सके कि नहीं, हमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के अलावा कोई भी वजीर आजम कबूल नहीं है। आप क्या बात करते हैं यार, आप इतने बेबस, इतने लाचार हैं। और मुझे बड़ी शर्म महसूस हुई कि ये इन्होंने तासुर दिया था कि मार्का हक का डिजाइनर, मार्का हक को जिसने डिजाइन किया वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ था। और उस करारदाद में एक लफ्ज भी इन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का लिखना, इनको जरूरत नहीं हुई जनाब स्पीकर। आप हमें दर्ज देंगे। अपनी जोशे खिताबत में आपने एक जमात जो आपकी इत्तेहादी जमात है, उसके लीडर का किया हुआ कारनामा वो भी अपने खाते में डाल लिया। आज आपको किसी कौम को नहीं पता कि इस मुल्क को एटमी ताकत बनाने वाला जुल्फिकार अली भुट्टो है, और आपने उसमें भी मियां नवाज शरीफ को सुपरसीड कर दिया। जिधर देखो मियां नवाज शरीफ की तस्वीर, जिधर देखो मरियम नवाज नवीज की तस्वीर। सर वो कहां गया वो आजाद शुमार का जादूगर, वो जो माइक गिराता था ऐसे ऐसे करके, पहले देखता था कि माइक सारे जुड़े हुए हैं, जब वो देख लेता था वो भुट्टो की नकल करते हो, वो तो जोशे खिताबत में गिराता था, तुम तो टारगेटेड गिराते हो। खुदा गवाह है कि जितने बड़े झूठे, आपकी क्या आदत है, तारीख में इतनी बड़ी मिसाल किसी की नहीं। ओहो, मेरी कौम सुन ले। अच्छा, कौम क्या थी? सिर्फ चंद मुफाद परस्तों का टोला। मैं आपसे ज़बान करता हूं ऐसे ऐसे करके, मैं आपको बताता हूं कि अगर मैंने 6 महीनों में इस मईशत को खड़ा न कर दिया तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। अब क्या नाम रखे? कपड़े भी बेचने की बात की थी, और ये भी कहा था मैं उधार मांगने नहीं आया, मेरी जरूरत, ये भी कहा था आपने। हमें तो सर 2024 के इलेक्शन के बाद जेल में ऑफर की गई कि माइनस इमरान खान, ये हकीकत है सर, इसको कोई झुठला नहीं सकता, माइनस इमरान खान आओ, हम तुम्हें हुकूमत देते हैं। हमने और हमारी क़यादत ने जवाब दिया, हमारी हुकूमत, हमारी सियासत इमरान खान से शुरू होती है, इमरान खान पे खत्म होती है। आप बात करेंगे, आप हमें देंगे दर्स बहादुरी के, सब्र के, बर्दाश्त के। किस मुंह से आप बात करते हैं? आपकी बेबसी, आपकी लाचारी, आपकी बुज़दिली उमड़ उमड़ के सामने आ रही है। आप में अगर कोई अखलाकियात होती तो ये शख्स की थोड़ी बहुत जो सियासी खटकमत है वो आप खा रहे हैं। आप में तो इतनी जुर्रत नहीं है, आप में तो इतनी हिम्मत नहीं है, आप में तो इतनी अल्लाह ने हौसला नहीं दिया कि आप इस मुल्क के ताकतवर तबके से कम यह बात कर सके कि नहीं, हमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के अलावा कोई भी वजीर आजम कबूल नहीं है। आप क्या बात करते हैं? आपने तो उसी दिन अपनी सियासी यतीमी का करारदाद इस ऐवान में पेश कर दी थी। मैं जनाब स्पीकर, उस मार्का हक का दिन जिस दिन मनाया गया, मैं यहां पे नहीं था। यार आप इतने बेबस, इतने लाचार हैं। और मुझे बड़ी शर्म महसूस हुई कि ये इन्होंने तासुर दिया था कि मार्का हक का डिजाइनर, मार्का हक को जिसने डिजाइन किया वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ था। और उस करारदाद में एक लफ्ज भी इन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का लिखना, इनको जरूरत नहीं हुई जनाब स्पीकर। आप हमें दर्ज देंगे, आप हमें बताएंगे कि सियासत कैसे होती है, कैसे पॉलिटिकल वर्कर बनते हैं, कैसे किया जाता है। मेरा लीडर हुसैनी नजरिए पे यकीन रखने वाला लीडर है। और याद रखें, मैं आपको बता दूं, तौहीद के कायल है फराज, हम मोहब्बत में भी तौहीद के कायल है फराज। एक ही शख्स को महबूब बनाए रखा। इब्तिदा में कहा है कि मैं मियां मुस्तफा शुजाउर रहमान की कदर करता हूं क्योंकि वो वफादार आदमी है। मैं हर वफादार बंदे की कदर करता हूं, चाहे वो जिस जमात से भी है। आज अपनी जोशे खिताबत में आपने एक जमात जो आपकी इत्तेहादी जमात है, उसके लीडर का किया हुआ कारनामा वो भी अपने खाते में डाल लिया। आज आपको किसी कौम को नहीं पता कि इस मुल्क को एटमी ताकत बनाने वाला जुल्फिकार अली भुट्टो है, और आपने उसमें भी मियां नवाज शरीफ को सुपरसीड कर दिया। यार आप बस करें यार। सर सब कहां लेके जा रहे हैं? हेल्थ की कट मोशन। मैं सर हेल्थ पे आ रहा हूं ना, प्लीज। हेल्थ का ही एक इशू है, तबीयत साफ करना या उसको ओवरऑलिंग करना। सर मेरी बात सुने, ये तो कहते हैं ना, वो एतजाज हसन साहब ने जब निसार अली साहब को कहा था कि आई विल टेक यू टू द क्लीनर्स, आई एम टेकिंग देम टू द क्लीनर्स। सर इस तरह हम रोज के भाषण सुन रहे हैं,
وہ جناب میاں ہاں یہ آپ کا بجٹ ضرور ہے, خدا کی قسم یہ اشتہاری بجٹ سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. جدھر دیکھو میاں نواز شریف کی تصویر, جدھر دیکھو مریم نواز تمیز کی تصویر. سر کہاں گیا وہ آدھا تو شمار کا جادوگر, وہ جو مائک گراتا تھا ایسے ایسے کر کے, پہلے دیکھتا تھا کہ مائک سارے جڑے ہوئے ہیں, جب وہ دیکھ لیتا تھا وہ بھٹو کی نقل کرتے ہو, وہ تو جوش خطابت میں گراتا تھا, تم تو ٹارگیٹڈ گراتے ہو. آپ نے تو یہ کہا تھا میاں مولانا فضل الرحمان نے قومی اسمبلی میں اس کی تصدیق کی. آپ جھوٹ کی بات کرتے کہ آپ جھوٹ نہیں بولتے. خدا گواہ ہے کہ جتنے بڑے جھوٹے آپ کی قیادت ہے تاریخ میں اتنی بڑی مثال کسی کی نہیں. اور آپ نے کہا تھا کہ میں بھاٹی گیٹ میں زرداری کا پیٹ کاٹ کے اس قوم کی اندر سے لوٹی ہوئی مال نکالوں گا. آپ نے کہا تھا 2022 کی جب سر حکومت گرائی گئی تو جادوگر کی طرح آئے, سوٹڈ بوٹڈ ہو کے ایسے ایسے کر کے گفتگو. میری قوم سن لے. اچھا قوم کیا تھی؟ صرف چند مفاد پرستوں کا ٹولہ, لوٹے. مجھے کہا تھا, انہوں نے کہا تھا میں آپ سے زبان کرتا ہوں ایسے ایسے کر کے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر میں نے 6 مہینوں میں اس معیشت کو کھڑا نہ کر دیا تو میرا نام شہباز شریف نہیں. اب کیا نام رکھیں؟ کپڑے بھی بیچنے کی بات کی تھی, اور یہ بھی کہا تھا میں ادھار مانگنے نہیں آیا, میری ضرورت. یہ بھی کہا تھا آپ نے, میں مانگنے نہیں آیا, مجبوری ہے. اور آپ تو مجبور لوگ ہیں. مقدس درس دیں, اس ملک کو آگے لے کے جائیں. سہولت کاری چھوڑے. سہولت کاری نے پہلے بھی آپ کو ذلیل کیا ہوا ہے. ہم تو لعنت بھیجتے ہیں سہولت کاریوں میں. خدا را میرے لیڈر نے صرف ایک دفعہ اپنی بہن سے ڈیمانڈ کی تھی کہ میری آنکھ میں تکلیف ہے. آپ ظالم نہیں ہیں تو کون ہے؟ آپ تو خدا گواہ. کل میڈم عظمیٰ بخاری آئیں اور انہوں نے کہا کہ جناب یزید کا نام کیوں لیا؟ وہ یار ہر دور میں یزید رہا ہے, اس دور میں بھی یزید ہے. اور آپ تو خدا گواہ ہے, آپ تو پیروکار ہیں اس کے جدیدی فلسفے کے, آپ پیروکار ہیں. آپ نے ایک دفعہ بھی مناسب نہیں سمجھا کہ میرے لیڈر وہ خدا داد صلاحیت دی ہوئی ہے کہ ایک بندہ اگر جس کے اوپر 10 قتل بھی ہوئے ہوں اور اس نے بدلہ لینے ہونا تو آگے ملک احمد خان بیٹھا ہوگا نا, تو میٹھی باتوں سے وہ ایسا زمین بوس ہو جائے گا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ. اور سر میں آپ کو بتاؤں, اللہ گواہ ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کو, میاں محمد شہباز شریف صاحب کو اور اسحاق ڈار صاحب کو چاہیے تھا کہ یہ جو نیگوسیشن ہو رہی ہے بٹوین امریکہ پاکستان اینڈ عراق, آپ جاتے تو 5 منٹ میں حل ہو جاتا. آپ کو کمال لوٹ دیا. کیا سیل پہ بات کی جائے؟ 76 ارب روپیہ صرف رکھا گیا, 20 ارب صرف بغض عمران خان میں میاں محمد نواز شریف کے نام پہ ایک کینسر اسپتال کا بنا دینا. یہ سر کہاں کی, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ سر میرے پنڈی کے دوست بیٹھے, ان کو کہیں حلف دیں کہ پنجاب کارڈیالوجی سینٹر پنڈی جو ہے, میاں ملک افتخار عباسی صاحب حلف دے دیں کہ کیا دل کے مریض ایک سال انتظار ان کو ٹائم نہیں مل رہا. سر جو بندہ زندگی اور موت کی کشمکش میں اس اسپتال میں جاتا ہے, ایک عرصے تک بہت اچھا کام ہوتا رہا, وہاں پہ مفت علاج ہوتا رہا. آج سر وہاں پہ مفت علاج نہیں ہے, کیونکہ میں نے ریسنٹلی ایک مریض بھیجا جس کے پاس سر جس سے انہوں نے 3 لاکھ ڈیمانڈ کیا. اچھا سر, میں اگر میرے گھر میں روشنی نہیں ہوگی یا میرے ضلع میں روشنی نہیں ہوگی, سر پورا پاکستان روشن ہو جائے, مجھے اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ سر میرے تحصیلوں کے 2 تحصیلیں جو بین الصوبائی شاہراہ پہ جناب اسپیکر فتح جنگ اور حسن عبدال, سر بغض عمران خان حکومت میں 2022 سے آپ کو میں نے کال اٹینشن پیش کی تھی. وہ میرے بھائی ہیلتھ منسٹر یہاں پہ مجھے نظر آئے تھے, ان کی مجھے جھلکی آئی تھی. انہوں نے سر آپ کے سامنے کہا تھا کہ میں سر اب کیا کروں, میں یہ انگلی کھا گئی ہے اس قوم کو, یہ شہباز شریف کی انگلی, یہ والی. انہوں نے یہی انگلی چلائی تھی ایسے ایسے کر کے, اور انہوں نے کہا تھا کہ سر 3 سال سے وہ بلڈنگ تیار ہے, اسٹرکچر تیار ہے. اور سر آپ پورا ریکارڈ نکالیں, ہر روز اگر 4 سے 5 ایکسیڈنٹ اور وہاں پہ اموات نہ ہو تو میں سر مجرم. سر حسن عبدال, آج میں نے ایک آرٹیکل دیکھا, اس میں ان کے سکھ یاتریوں کی ایک بہت بڑا ایونٹ آ رہا ہے, اس پہ حسن عبدال کی تزئین و آرائش ہو رہی ہے, اس میں تعریف کرتا ہوں. لیکن سر حسن عبدال 2 بین الصوبائی شاہراہوں پہ ہے. ایک سر جو ہزارہ کو جا رہی ہے, جس کو کسی زبردست سلک روٹ جو تھا آپ کا, اور ایک سر جو پرانا جی ٹی روڈ ہے. سر دیر از نو ٹراما سینٹر. خدا کی قسم ہر دوسرا مریض از ریفرڈ ٹو پنڈی, از ریفرڈ ٹو اٹک. اور اللہ گواہ ہے سر وہاں پہ ڈاکٹروں کی وہ حالت ہے کہ خدا کی قسم کرپشن کی انبار لگے ہوئے ہیں. ناظرین, آپ نے تحریک انصاف کے سردار علی محمد خان کی دھواں دار پنجاب اسمبلی میں تقریر سنی. سردار علی محمد خان نے ایک جرحانہ اور توجہ حاصل کرنے والی تقریر کی, جس میں انہوں نے حکومت اور مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا.
اپنی تقریر کے دوران انہوں نے مریم نواز، شہباز شریف اور نواز شریف کی پالیسیوں اور حکومتی کارکردگی پر سوال اٹھائے اور کہا کہ عوام کو درپیش مسائل کے مؤثر حل پیش نہیں کیا جا سکا۔ سردار علی محمد خان نے اپنی گفتگو میں ملک کی تاریخ کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ قومی خدمات انجام دینے والی شخصیات کو ان کا مناسب مقام ملنا چاہیے، لیکن آپ نے ان کا مقام کو بھی سپرسیڈ کیا۔ انہوں نے جو کارنامے سر انجام دیے اس کو آج آپ اپنے نام کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ ان کی تقریر کے بعد اسمبلی کا ماحول خاصا گرم ہو گیا، جبکہ حکومتی اور اپوزیشن ارکان کی جانب سے مختلف رد عمل دیکھنے میں آیا۔ سردار علی محمد خان نے کی یہ جو جرحانہ تقریر تھی اس نے نون لیگیوں کی چیخیں نکال دی۔ ناظرین، آپ کو سردار علی محمد خان کی آج کی یہ دھواں دار تقریر کیسی لگی؟ آپ اپنی رائے سے میں ضرور آگاہ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔